अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहू व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलिहि व सहाबिहि अजमाइन। आज हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिदैन का जिक्र खैर करेंगे। और पिछली वीडियो में हमने अबराह या असहाबुल फील हाथी वालों का जिक्र किया था और उसमें अब्दुल मुत्तलब का जिक्र आया था। तो अब्दुल मुत्तलब के हवाले से भी एक दो बात हम वालिदैन का बयान शुरू करने से पहले कर लें। अब्दुल मुत्तलब जो है ना, उन्होंने 5 शादियां की हैं। इस्लाम से पहले की बात है ना, तो इस्लाम ने 4 शादियों तक की इजाज़त दी है। तो चूंकि पाबंदी कोई नहीं थी तो अब्दुल मुत्तलब ने 5 शादियां की। उससे 10 बेटे और 6 जो है ना बेटियां पैदा हुई हैं जी। फिर दूसरी बात ये है अब्दुल मुत्तलब के हवाले से कि इनकी जो उम्र हुई है वो कितनी हुई है। इनकी उम्र 82 या बाज कह रहे हैं 85 साल जो है वो हुई है। और अब्दुल मुत्तलब की जब वफात हुई है तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 8 साल थी। और अपनी वफात के वक़्त अब्दुल मुत्तलब चूँकि वालिदैन फौत हो चुके थे तो फिर चाचा अबू तालिब के हवाले जो है ना इनको करके गए हैं कि आपने इनकी परवरिश जो है वो करनी है। अब उम्मे ऐमन जो कि ना अब्दुल्ला की लोंडी थी, यानी कि नबी अलैहिस्सलाम के वालिद उम्मे ऐमन, उनका बयान है कि मैंने जब जनाजा उठा है ना अब्दुल मुत्तलब का, तो मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जबकि उनकी उम्र मुबारक 8 साल थी रोते हुए जनाजे के पीछे जाते हुए देखा है। यानी कि रोते रोते बच्चा होता है ना जनाजे के पीछे जाता है, तो अब्दुल मुत्तलब ने अपने साथ बड़ी मोहब्बत से रखा हुआ था ना, तो इस वजह से ना वो रोते जा रहे हैं जनाजे के पीछे। इतना बयान हमें जो है वो मिलता है। बाकी अबराह के ने हमारे लिए ये नसीहत है कि इसमें ना लतीफ़ नुक्ता है असहाबुल फील हाथी वालों के बारे में। बाद लोग समझते हैं कि असाई गालिब ही रहेंगे, क्योंकि अल्लाह ताला ने फरमाया था ईसा अलैहिस्सलाम को फ़ौक़ल्लज़ीना कफ़रू इला यौमिल क़ियामा, कि ईसा जो तेरे ताबेदार हैं ना तो उनको मैं क़यामत वाले दिन तक गालिब रखूंगा। तो अब समझ लें कि अबराह जो है हाथी वाले ये सही थे, मगलूब भी हुए, अज़ाब भी आया है। तो दलील ये जरूरी नहीं है कि मुसलसल लगातार कोई गालिब रहे, असाई गालिब रहेंगे। मतलब यह है कि मगलूब भी हो सकते हैं। और उसकी सबसे नुमाया दलील, ये बड़ा दिलचस्प और लतीफ नुक्ता है इसमें, सूरह रूम है कुरान मजीद में, और सूरह रूम में फरमाया कि रूमी मगलूब हो गए और रूमी ईसाई थे। इतनी वाज़ेह दलील होने के बावजूद बाद लोग कहते हैं जी नहीं जी वो तो फिर ईसाई तो गालिब रहने के लिए आए हैं क़यामत के दिन तक। नहीं भाइयों, ठीक है ज्यादा हो सकता है, लेकिन दरमियान में मगलूब भी ये हो सकते हैं। अब अब्दुल्ला जो है ना ये हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद हैं। और इनकी वालदा का क्या नाम था? मतलब अब्दुल्ला के जो वालिद हैं उनका नाम क्या था? अब्दुल मुत्तलब। ठीक है, तो अब्दुल्ला की वालदा का नाम था फातिमा, फातिमा बिनते अमर। गोया नबी अलैहिस्सलाम की दादी हुई जी। दादी का नाम अब्दुल मुत्तलब की बीवी कह लें, उनका नाम जो है वो फातिमा है। तो नबी अलैहिस्सलाम की ये दादी हुई। हुलिये के एतबार से नहायत ही हसीन और खूबसूरत थे अब्दुल्ला, और अपने वालिद के चूंकि अकलौते बेटे थे बिल्कुल, तो ये जो है ना
عبد المطلب کے چہیتے بن گئے، کیونکہ والد صاحب تو فوت ہو گئے تھے، تو پھر انہوں نے نا عبد المطلب نے بڑا محبت سے انہیں پالا ہے۔ ہاں عبداللہ جو ہے نا وہ اپنے والد یعنی کہ عبد المطلب کے چہیتے تھے، اور حیرت کی یہ کہتے ہیں بات یہ ہے ادھر دلچسپ کہ مشرکانہ ماحول میں کوئی عبد مناف نام رکھ رہا ہے، کوئی عبد العزیٰ، اس ماحول میں عبداللہ نام رکھنا بڑا یعنی کہ وجہ کمال ہے، حیرت کی بات ہے۔ اور ابو داؤد کی روایت ہے 4950 میں کہ اللہ تعالیٰ کے جو ہے نا پسندیدہ ناموں میں سے عبداللہ بھی ایک نام ہے، عبداللہ اور عبد الرحمن۔ ہوا یہ کہ عبداللہ جب تھوڑے سے بڑے ہوئے ہیں نا تو ورقہ بن نوفل کی بہن، پتہ ہے نا ورقہ بن نوفل جو آسمانی کتابوں کے ماہر تھے، بڑے دانا تھے، عالم تھے، اس کی بہن تھی، ان کا نام تھا رقیہ۔ انہوں نے عبداللہ کو شادی کی پیشکش کی ہے، کیا مجھ سے شادی کر لیں؟ عبداللہ نے بڑا حکیمانہ جواب دیا۔ اچھا یہ انہوں نے کیوں پیشکش کی رقیہ نے؟ انہوں کو پتا تھا کہ جو میرا بھائی ہے نا آسمانی کتابوں کا ماہر ورقہ بن نوفل، ان کی یہ بشارتیں تھیں یا ان کا یہ آئیڈیا تھا کہ وہ نبی جو ہے نا وہ عبداللہ کی نسل سے ہوں یا بس پیدا ہونے ہی والے، تو پھر اس لیے جو ہے نا رقیہ جو کہ ان کی بہن ہے، انہوں نے خود ان کو شادی کی پیشکش کی۔ عبداللہ نے نہایت ہی حکیمانہ جواب دیا۔ انہوں نے فرمایا کہ یہ فیصلہ میرے والد عبد المطلب ہی کریں گے، میں نے شادی کا فیصلہ نہیں کرنا کہ میں نے آپ سے کرنی ہے یا نہیں کرنی۔ ہوا یہ ہے بھائیو کہ نا یہ جو نا عبد المطلب یہ یمن آیا جایا کرتے تھے اور ایک امیر آدمی کے ہاں ٹھہرا کرتے تھے۔ ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ یہ یمن گئے تو ادھر اس امیر آدمی کے ہاں رئیس کے ہاں ٹھہرے، تو ایک آدمی بھی نا ادھر بیٹھا ہوا تھا جو کہ آسمانی یا قدیم کتابوں کا مطالعہ جو ہے نا کرتا رہتا تھا، عالم آدمی تھا۔ اس نے عبد المطلب کو دیکھا تو چونک پڑا، وہ کہنے لگا کہ اگر آپ مجھے اجازت دیں تو میں آپ کی ناک اچھی طرح چیک کر لوں اپنے اعتبار سے۔ انہوں نے اجازت دے دی، وہ قریب آیا، اس نے ناک دیکھی، دونوں سراخ، اپنے کیا فشناشی کاہنوں کا دور تھا، اس نے نا کہا کہ یہ نا میں آپ کے دونوں ناک کے سوراخوں میں ایک طرف بادشاہت دیکھ رہا ہوں اور ایک طرف میں نبوت دیکھ رہا ہوں، بادشاہت اور نبوت اکٹھی ہو جائے گی۔ عبد مناف، ایک عبد مناف بن قصی ہے اور دوسرا عبد مناف بن زہرہ ہے، یہ جب دونوں اکٹھے ہوں گے تو نبوت اور بادشاہت اکٹھی ہو جائے گی۔ اب ہوا یہ کہ عبداللہ نے جا کر اپنے دادا عبد المطلب کو کہا، اے باپ عبد المطلب کو کہا کہ بھئی مجھے جو ہے نا رقیہ نے شادی کی پیشکش کی۔ تو عبد المطلب نے فوراً جو ہے نا ان کو وہب یا وہیب کے پاس گئے اور ان کی بیٹی آمنہ کا رشتہ طلب کیا، چونکہ یہ سردار تھے تو انہوں نے اس رشتے کو وہیب نے یا آمنہ کے والد نے قبول کر لیا۔ اس طرح عبداللہ کی شادی آمنہ سے ہوئی۔ کیوں ان کا رشتہ کیوں ٹکرا دیا رقیہ کا؟ بات سمجھ گئے نا کہ وہ جو تھا نا کتابوں کا عالم، اس سے یہ سن رکھا تھا کہ آپ نے جو ہے نا جو عبد مناف ہے نا زہرہ اور یہ دونوں ملیں گے تو بادشاہ تو نبوت اکٹھی ہو جائے گی، تو انہوں نے فوراً جا کر ان کے ساتھ بات کر کے، تو یہ آمنہ بھی تھی نا، یہ زہرہ سے ان کا تعلق تھا، ان کا
اور یہ عبد مناف بن قصی دونوں کو جوڑ دی۔ اب دلچسپ آگے بات یہ ہے کہ شادی کے بعد نا عبداللہ پھر رقیہ سے ملے، ورقہ بن نوفل کی بہن سے، تو شادی کی یا نکاح کی بات چل نکلی، تو اس نے رقیہ نے کہا اب میں نے آپ سے شادی نہیں کرنی۔ انہوں نے کہا وہ کیوں؟ کہنے لگے اس کی وجہ یہ ہے کہ جو وہ پیشانی کے درمیان نور تھا نا شادی سے پہلے، آمنہ سے شادی سے پہلے، اب وہ نہیں ہے۔ اور یہ نا سیرت کی کتابوں میں لکھا ہے کہ کئی خواتین نے عبداللہ کو شادی کی پیشکش کی تھی، لیکن کہتے ہیں یہ نقلاً عقلاً یقیناً اس کی دلیل دستیاب نہیں ہو سکی۔ یعنی کتابوں میں یہ بات آ رہی ہے کہ کئی عورتوں نے نا ان کی خوبصورتی کو دیکھ کر یا اس نور کو دیکھ کر شادی کی پیشکش کی ہے، لیکن کہہ رہے سندن وہ باتیں اتنی ثابت جو ہے وہ نہیں ہوتی۔ اچھا، اب اس کے بعد بھائیو یہ بات ہے کہ عبداللہ اور عبد المطلب کی یہ بڑی دلچسپ بات میں کرنے لگا ہوں۔ تو جو ہے جس دن عبداللہ کی شادی ہوئی ہے نا تو عبد المطلب کی بھی شادی ہوئی ہے نا، عرض کی بات ادھر ایسے ہی دور تھا، باپ بیٹے کی اکٹھی شادی ہو رہی ہے ایک ہی دن، یعنی کہ عبداللہ اور آمنہ کی شادی ہے، اور ادھر عبد المطلب اور حالہ، میں نام بتا رہا ہوں، حالہ، ان کے ساتھ شادی کی ایک ہی دن۔ اور ادھر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیدا ہوئے ہیں نا عبداللہ کے ہاں، یعنی کہ آمنہ کے ذریعے، اور عبد المطلب کے ہاں بیٹا پیدا ہوا ہے حمزہ رضی اللہ تعالی۔ اب یہ چچا لگے نا، چچا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کی دونوں کی عمریں ایک ہے، چاچے اور بھتیجے کی عمر ایک ہے۔ اور یہی وجہ ہم احادیث میں کیا پڑھتے ہیں کہ ابو لہب کی جو لونڈی تھی سویبہ، انہوں نے جو ہے نا حمزہ کو بھی دودھ پلایا اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی دودھ پلایا ہے۔ تو حمزہ دودھ شریک بھائی بھی ہیں، چاچا بھی ہیں، اور دو شریک بھائی بھی ہیں۔ کیوں بھئی؟ عبد المطلب کی جب باپ بیٹے کی ایک ہی دن شادی ہوگی تو رزلٹ ایسے ہی نکلے گا نا۔ وفات جی عبداللہ کی، وہ ہوا یہ کہ وفات ایسے ہوئی ہے کہ عبداللہ جو ہے نا وہ قریش کے ساتھ نا ایک قافلے کے ساتھ تجارت کے غرض سے شام کی طرف گئے ہیں، دوران سفر بیمار ہو گئے۔ اچھا، یہ واقعی یہ دلچسپ یہ بھی بات ہے کہ آپ غور کریں، یہ باؤ اجداد نا آپ کے سفر میں بیمار ہو کر فوت ہوتے ہیں، جیسے ہاشم تھے پیچھے، واپسی ہوئی نا تو مدینہ تک پہنچے تو بیمار ہو گئے۔ وہ اتنے بیمار ہوئے تو بیماری کی وجہ سے نا عبداللہ مدینہ ہی میں ٹھہر گئے۔ قافلہ مکہ پہنچا تو عبد المطلب آئے، انہوں نے اپنے قافلے میں اپنے بیٹے کو دیکھا تو بیٹا نہیں تھا، پوچھا کہ میرا بیٹا کدھر ہے؟ انہوں نے بتایا وہ تو بیمار تھے اور وہ مدینہ ہی میں رہ گئے ہیں۔ عبد المطلب نے نا اپنا جو بڑے بیٹے، کیا نام تھا ان کا، حارث، اب بڑے بیٹے، ان کو خبر لینے کے لیے عبداللہ کی مدینہ بھیجا۔ جب وہ مدینہ پہنچے ہیں نا تو فوت ہو چکے تھے عبداللہ بیماری کی وجہ سے۔ تو ان کو جو ہے نا دار النابغہ میں دفن کیا گیا، مقام ہے مدینہ میں دار النابغہ، ادھر عبداللہ جو ہے وہ دفن ہوئے ہیں۔ جب حارث نے آ کر خبر دی تو کہتے ہیں سارا خاندان جو ہے نا وہ غم میں ڈوب گیا۔ عمر کتنی تھی جی جب عبداللہ فوت ہوئے ہیں؟ مختلف اقوال ہیں، بعض کہتے ہیں 30 سال، بعض 28 سال۔ ابن حجر اسقلانی رحمۃ اللہ علیہ نے 18 سال کو ترجیح دی ہے، شادی جلدی ہو جاتی تھی 18 سال، لیکن بہرحال جی 30 سے لے کر 18 کے درمیان عمر تھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے والد کی۔ وراثت میں ترکے میں کیا چھوڑا ہے؟ جب وہ فوت ہوئے ہیں تو عبداللہ نے چھوڑا کیا ہے؟
कहते उम्मे ऐमन लोंडी रखने का रिवाज था। तो ये ना गोद में खिलाया ना उम्मे ऐमन ने नबी अलैहिस्सलाम को, बाद में ईमान भी लाई है। तो ये अब्दुल्ला की लोंडी थी, स्याह फाम कहते थी। 5 ऊंट और चंद बकरियां। और आमना का भी मुख्तसर जिक्र करके अपनी बात को मैं क्या वालदैन को समेट लेते हैं। आमना ने ना अपने चाचा वहैब के यहाँ परवरिश पाई है। बाप का नाम था वहब और चाचे का नाम था वहैब, नाम मिलते जुलते हैं, लेकिन चाचे के यहाँ परवरिश पाई है। दिलचस्पी की बात यह है कि नबी अलैहिस्सलाम का कोई भी हकीकी मामू नहीं था, यानी कि आमना का कोई भी सका भाई नहीं था। मामू लगे ना, यानी कि आमना का कोई भाई नहीं था। अलबत्ता 2 सुतेले कहते हैं भाई थे। और साथ भी नबी वकास जो कि अशरे मुबशरा में से हैं, उनके बारे में आ रहा है कि हाजा खाली, ये मेरे मामू हैं और किसी ने इस जैसा मामू देखा है। ये तिरमिजी की रवायत है 3752, यानी कि साथ भी नबी वकास नबी अलैहिस्सलाम के जो है ना मामू हैं। ख्वाब देखा जी आमना ने, जब अभी आप पैदा नहीं हुए थे, तो उन्होंने कहा कि जो बच्चा पैदा होगा उसका नाम अहमद रखना है। और नबी अलैहिस्सलाम की उम्र मुबारक जब 6 साल हुई है ना, तो ये आमना मदीना आई हैं और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने खानदान से मिलाने के लिए, क्योंकि मदीना में था ना ये आमना का असल रहाइश। और जब ये मदीना आई हैं तो इन्होंने ना 2 ऊँटों का बंदोबस्त किया। उम्मे ऐमन भी इनके साथ थी, एक में उम्मे ऐमन सवार थी, एक में खुद और नबी अलैहिस्सलाम। फिर 1 माह तक ना ये दारुल नाबिगा में क़याम इन्होंने किया है। उधर चूंकि ये अब्दुल्ला दफन थे ना दारुल नाबिगा उधर। बाद में ना ये वापस हुई है ना 1 माह रहने के बाद मक्का वापस तशरीफ ला रही थी कि बीमारी की शिद्दत ने आ लिया। वो ही बात सफर वाली है जी। और बीमारी की शिद्दत इतनी बढ़ गई कि मक्का और मदीना के दरमियान जो अबुआ नामी जगह है, तो उधर वो फोत हो गई और उधर ही वो दफन। और कहते उम्र कितनी थी उनकी जब आमना फोत हुई? 30 साल। इनकी उम्र जो है ना उस वक्त 30 साल थी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 6 साल थी। और हदीस है सही मुस्लिम की कि फरमाया कि मैंने अपने वालिदैन की कब्र की ज़ियारत की इजाज़त मांगी तो मुझे इजाज़त मिल गई। फिर आप गए थे आप अपने उधर बैठे, खूब रोए हैं और साहबा भी रोए हैं। तो ये था जी आपके वालिदैन अब्दुल मुत्तलब का, यानी कि आज से आपके आबाओ अजदाद का हाल जो है वो मुकम्मल। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।